حافظ ارمان صاحب آپ کو یہ بات واضح کر دیں کہ جو لاسٹ میں جو شعر بولا گیا تھا یہ وہ شعر تھا جس کی وجہ سے مفتی سلمان اظہری صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے یہ وہ شعر تھا جو انہوں نے پروگرام میں پڑھا گیا تھا وہ اس بنیاد پہ پڑھا تھا کہ وہ فلسطین کی بات کر رہے تھے وہاں مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کی بات کر رہے تھے تو وہاں کے دور حکومت کے لیے انہوں نے یہ شعر پڑھا تھا کہ کچھ دیر کی خاموشی ہے کچھ دیر کی خاموشی ہے کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر ہو جائے گا پھر آج کل ہمارا دور آئے گا انشاءاللہ جناب اب میں اگلے مقرر جناب برادر وسیم احمد سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنی بات رکھے السلام علیکم دوستو ابھی تک